نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم ارزقنا اخلاص الهي امين. لیسن نمبر 193 سورۃ الشعراء آیت نمبر 141 سے لے کر 191 تک 141 سے لے کر 191 تک انشاءاللہ. ان آیتوں میں جتنی بھی پیچھے ہم نے سورۃ الشعراء میں دیکھا تو کچھ اقوام کا ذکر ہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اب یہاں سے جو آیات چلیں گی قوم ثمود کا ذکر ہوگا. پچھلی تفسیر میں کس قوم کا ذکر ہوا تھا؟ قوم عاد کا ذکر ہوا تھا. اب ثمود کا ذکر ہوگا. یہ عاد کے ہی باقی ماندہ تھے. کذبت جھٹلایا ثمود و ثمود نے المرسلین رسولوں کو. اذ قال لهم اخوهم صالح جب کہا تھا ان سے ان کے بھائی صالح علیہ السلام نے الا تتقون کیا تم ڈرتے نہیں ہو. یہ ثمود کے جو لوگ تھے اصحاب الحجر بھی کہلائے جن کے بارے میں ہم نے سورۃ الحجر میں بھی پڑھا تھا. اس علاقے میں پتھروں کا سلسلہ تھا اور یہ سعودی عربیہ میں حجاز اور شام کے درمیان تبوک جاتے وقت یہ علاقہ آتا تھا. حجاز اور شام کے درمیان تبوک جاتے وقت یہ علاقہ تھا. یہ عاد کے ہی بچے ہوئے لوگ تھے. قوم عاد کے ہی بچے ہوئے لوگ تھے اور انجینئر قسم کے لوگ تھے. بڑے ہی ٹیلنٹڈ تھے. انجینئر ذہن رکھتے تھے. اس لیے ان کی کنسٹرکشنز کے اوپر پھر آگے بات آئے گی کہ ان کی تعمیرات پر بات آئے گی. انی لکم رسول امین بے شک میں تمہارے لیے رسول ہوں امانت دار. فتقوا اللہ واطیعون پس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری. ان آیات کو ہم پیچھے واضح کر چکے ہیں تو اسی لیے دوبارہ سے اس کی دہرائی نہیں ہے. وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اتترکونا کیا تم چھوڑ دیے جاؤ گے. فیما اس میں جو ہا ہونا یہاں ہے آمینین امن سے رہنے والے. کیا تم ان نعمتوں کا حساب نہ لیے جاؤ گے. یہ اس انداز میں یہ بات پوچھی جا رہی ہے. اتترکونا فیما ہا ہونا آمینین کیا تم ان نعمتوں کا حساب نہ لیے جاؤ گے یا کیا تمہاری واپسی نہیں ہوگی. فی جناتیوں و عیون باغوں میں اور چشموں میں کیا تم ہمیشہ انہی میں رہو گے. و ضرو و نخل اور کھیتوں میں اور کھجور کے درخت. تل اوہا حدیم کھوشے ان کے ٹوٹے پڑتے ہیں. تل اوہا تلع سے نکلا ہے. یہ لفظ طلوع ہونا اسی سے نکلا ہے. شروع میں جو پھل آتا ہے اس کو کہتے ہیں. جو پھل بالکل نیا نیا نکلتا ہے نا اس کو تلع کہتے ہیں. اور حدیم ہضم سے نکلا. اردو میں ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. ہدمہ نرم و نازک کے لیے آتا ہے. یہ لفظ کا معنی ہوتا ہے نرم و نازک. جس کو کم کرنا گھٹانا کچلنا ہو سکے ایسا نرم و نازک کہ جس کو کم کیا جائے یا گھٹانا یا کچلنا آسان ہو. تو کھوشے ان کے ٹوٹے پڑتے ہیں. اتنی بے شمار نعمتوں میں تم جی رہے ہو کیا تمہیں اللہ ایسے ہی چھوڑ دے گا. وتنحتون من الجبال تم تراشتے ہو پہاڑوں میں سے بیوتن گھروں کو. فارحین خوشی سے یعنی فرح کا یہاں معنی فارح کہتے ہیں اترانے کو. ان کو اپنی فن تعمیر پر اور اپنی مہارت اور اپنی صنعتوں پر بڑا غرور تھا. جو یہ فن تعمیر کیا کرتے تھے جو ان کے پاس مہارتیں تھیں جو ان کی صنعتیں تھیں ان سب پر بڑا غرور کیا کرتے تھے. تو صالح علیہ السلام ان کو کہتے ہیں وتنحتون من الجبال بیوتن فارحین. فاتقوا اللہ واطیعون ولا تطیعوا اور نہ تم اطاعت کرو امر المصرفین حکم کی حد سے بڑھنے والوں کی. مصرف سے مراد یہاں پر ان کے سردار تھے. تو نہ تم اطاعت کرو بے لگام لوگوں کی
مصرف لوگوں کی، مصرف سے مراد یہاں سردار ہیں، اسراف کا معنی تو الحمدللہ آپ سب جانتے ہیں، کسے کہتے ہیں اسراف؟ حد سے زیادہ خرچ کرنا، یعنی جہاں خرچ نہ کرنا ہو وہاں بھی خرچ کرنا اسراف کہلاتا ہے، اور ضرورت کی چیزوں میں حد سے زیادہ خرچ کرنا بھی اسراف ہے، یا پھر ضائع کرنا بھی اسراف ہے. تو جہاں خرچ کرنا نہ ہو وہاں خرچ کرنا، ضائع کرنا اور ضرورت سے زائد خرچ کرنا، یہ تینوں چیزیں جو ہیں اسراف میں آتی ہیں. اچھا جہاں خرچ کرنا نہ ہو وہاں خرچ کرنا، مثلا جیسے گناہوں کے کاموں میں خرچ کرنا، کہ جہاں خرچ نہیں کرنا چاہیے وہاں خرچ کرنا بھی اسراف ہے. کوئی چیز ضائع ہو رہی ہے، کسی اور کے کام آ سکتی ہے، اگر کوئی ضائع کرتا ہے تو وہ بھی مصرف ہے، اسراف کر رہا ہے. اور اگر ضرورت کی چیز ہے، مثلا کھانا پینا ضرورت ہے، لیکن اگر اس کو بھی بہت زیادہ بنایا جا رہا ہے، بہت بہت زیادہ اس پر خرچ کیا جا رہا ہے، تو وہ بھی اسراف ہے. تو ولا تطیعوا امر المسرفین الذین یفسدون فی الارض، وہ لوگ جو فساد کرتے ہیں زمین میں، ولا یصلحون اور وہ اصلاح نہیں کرتے. زمین میں فساد کس وجہ سے ہوتا ہے؟ زمین فساد سے کب بھرتی ہے؟ جب گناہ زیادہ ہوں، کیونکہ گناہ کی وجہ سے ہی فساد ہوتا ہے، گناہوں کی وجہ سے ہی فساد ہوتا ہے. جب اللہ کی نافرمانیاں بڑھ جاتی ہیں تو برکت اٹھ جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں بڑھ جاتی ہیں تو سکون غائب ہو جاتا ہے. کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی غلطی اللہ تعالیٰ کے حق میں ہو رہی ہوتی ہے، تبھی زندگی میں پریشانیاں آتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو فساد کرتے ہیں زمین میں. اب یہاں پر زمین سے مراد وہ زمین بھی ہو سکتی ہے جہاں وہ رہتے تھے، یا پھر زمین کی پیداوار بھی مراد ہو سکتی ہے کہ یہ اس میں فساد کرتے ہیں، یا پھر زمین کی دیگر مخلوقات بھی مراد ہو سکتی ہیں. الذین یفسدون فی الارض، زمین سے مراد جہاں وہ رہتے ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جہاں رہتے ہیں وہیں پر ہی فساد کرتے ہیں، یا پھر زمین کی پیداوار پر، یا پھر زمین کی دیگر مخلوقات پر. ولا یصلحون اور وہ اصلاح نہیں کرتے. اسی طرح کی بات آپ نے سورۃ البقرہ میں بھی پڑھی تھی، منافقین کا سب سے پسندیدہ مشغلہ کیا تھا؟ فساد کرنا. اچھا فساد کر کے خود کو کیا کہتے تھے؟ ہم اصلاح کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور ولا یصلحون، یہ اصلاح نہیں کرتے. قالوا، انہوں نے کہا، اب قوم کا جواب دیکھیے، انما بے شک، انت تو من المسحرین، سحر زدہ لوگوں میں سے ہے. مسحر جو ہے مبالغے کا صیغہ ہے، سحر زدہ شخص کہہ رہے ہیں یہ صالح علیہ السلام کو. سحر زدہ کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے کوئی ذہنی بیمار ہو، مینٹل ڈس آرڈر کو کہا جاتا ہے، دماغی طور پر اگر کوئی شخص بیمار ہے. اچھا دیوانے کو بھی کہتے ہیں، کوئی دیوانہ شخص ہو اس کو بھی کہتے ہیں کہ یہ سحر زدہ ہے، اس پر جادو ہو گیا ہے. نا سمجھ کو بھی اور بے شعور کو بھی، جیسے کسی کی عقل ماری جاتی ہے نا، کوئی کنفیوزڈ پرسنالٹی جو ہوتا ہے اس کو مسحر کہا جا رہا ہے. ایسا صالح علیہ السلام کو یہ کہتے تھے، تو ایسا شخص ہے جس پر جادو ہو گیا ہے، تو دیوانہ ہو گیا ہے، تو ذہنی بیمار ہے، تو نا سمجھ ہے، تو بے شعور ہے. اب صالح علیہ السلام جو اللہ کا پیغام بتا رہے تھے، ان کو قوم کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکی دور میں یہ باتیں کیوں سنوائی جا رہی ہیں؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ سننے کو ملا تھا کہ جیسے کوئی بوکھلایا ہوا شخص، کوئی کنفیوز پرسنالٹی جس کو آپ کہتے ہیں. وما انت الا بشر مثلنا، نہیں ہے تو مگر ایک انسان ہماری ہی طرح. ہر دور میں یہ بات سننے کو ملی نبی کو، اور حق اور باطل کی کشمکش میں ایسے تانے اور ایسے کسنے جو ہے وہ سننے کو ملے ہی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایسا ہی سننے کو ملا تھا. فتی تو لے آ بی آیتن، ایک نشانی، ان کنتا من الصادقین، اگر ہے تو سچوں میں سے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ قوم کے لوگ کہہ رہے ہیں،
کس سے کہہ رہے ہیں؟ صالح علیہ السلام سے، کہ آپ لے آؤ پھر کوئی نشانی، اگر آپ سچے ہو تو، اپنے پیغام میں سچے ہو، اپنی بات میں سچے ہو، اپنے اس دعوت میں سچے ہو، تو لاؤ ایک معجزہ لے کر آؤ. بآیتن سے مراد معجزہ ہے، معجزہ مانگا انہوں نے. قال، کہا، ہذہ ناقۃ لہا، یہ ایک اونٹنی ہے، اس کے لیے شربن پینا ہے، ولکم، اور تمہارے لیے شربو پینا ہے، یوم معلوم، ایک معلوم دن کا. اس کے بیچ کی بات اب یہاں نہیں بتائی گئی. اچھا، خود انہوں نے کیسا معجزہ چاہیے تھا اس کی بھی کلیریفیکیشن کی تھی، کہ ہمیں ایک اونٹنی چاہیے، وہ بھی حاملہ ہو اور اس پہاڑ سے نمودار ہو. تو ایز اٹ از معجزہ ان کو دیا گیا، پہاڑ سے ایک اونٹنی نمودار ہوئی اور وہ حمل سے تھی، پھر اس کا بچہ پیدا ہوا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے اونٹنی کی یہ حیثیت کیسے قبول کر لی، جس حیثیت کے لیے صالح علیہ السلام ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہذہ ناقۃ لہا شربن، ایک دن پورا دن اونٹنی پانی پیے گی، ولکم شرب یوم معلوم، اور ایک دن پوری قوم کے لوگ پانی پئیں گے. دیکھا جائے تو اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا مشکل تھا قوم کے لیے، لیکن وجہ یہ تھی کہ یہ اس معجزے کو محسوس کر چکے تھے. اس سامنے سے جو اونٹنی نکلی تھی نا، پہاڑ سے نمودار ہوئی تھی، تو ان کو یہ تو کنفرم ہو گیا تھا کہ یہ صالح علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں، اور یہ اونٹنی بطور معجزہ وہ پیش کر چکے ہیں. اور دوسری بات جو آگے آ رہی ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام نے خود کہا تھا، ولا تمسوها بسوء، اور نہ تم چھونا اس کو بری نیت سے، فیأخذکم عذاب یوم عظیم، ورنہ پکڑ لے گا تم کو عذاب بڑے دن کا. دوسری وجہ یہ تھی کہ اونٹنی کو قبول کرنے کی، کہ صالح علیہ السلام نے پہلے ہی ان کو بتا دیا تھا کہ اگر کسی نے بھی اس کو بری نیت سے چھوا تو اس کو عذاب پکڑے گا، اور اس عذاب کے دن کو یوم عظیم کہا گیا ہے. اب ہوا کیا تھا، یہ ایکسیپٹ تو کر چکے تھے لیکن زیادہ مدت تک اس پابندی کو برداشت نہیں کر سکے کہ ایک دن پورا دن اونٹنی پانی پیے اور دوسرے دن پوری قوم کے لوگ پانی بھرے. اور پانی کا جھگڑا تو ہر دور میں ہی رہا ہے، اب ان کے درمیان باتیں ہونا شروع ہو گئیں، دل ہی دل میں یہ اس پابندی پر کڑنا شروع ہو گئے. اور پھر جب ایمان نہ لانے کی وجہ سے کوئی عذاب نہیں آیا نا، تو یہ دلیر ہو گئے کہ اتنا ٹائم گزارا تھا، ایمان تو لائے نہیں تھے، معجزہ دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لائے تھے، تو عذاب نہیں آ رہا تھا، تو اس میں یہ دلیر ہو گئے کہ کچھ نہیں ہوتا. ان میں ایک بدکار عورت تھی جس کے پاس بہت سے مویشی اور مویشی تھے، انعام تھے، اور خاصی مالدار عورت تھی. اس کا ایک چاہنے والا تھا، اس عورت نے اس شخص کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ اونٹنی کا قصہ ختم کر دے. اور ویسے بھی قوم کے درمیان یہ باتیں ہونا شروع ہو گئی تھیں اونٹنی کے سلسلے میں کہ اس کو مار دیا جائے. جب سب قوم کے سامنے یہ مشورہ رکھا گیا تو سب نے ہاں میں ہاں ملا دی. بدبخت زانی نے اس اونٹنی کی کونچے کاٹ ڈالی، جس کا ذکر انشاءاللہ بھی آگے آئے گا. تحسین میں یہ حدیث موجود ہے. عبداللہ بن زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں سیدنا صالح علیہ السلام کی اونٹنی کا اور اس شخص کا ذکر کیا جس نے اونٹنی کو زخمی کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص اپنی قوم کا سب سے زیادہ بدبخت شخص تھا، وہ ایک زور آور، شریر اور مضبوط شخص تھا جو اپنی قوم میں ابو زمعہ کی طرح تھا، یعنی قریش کے جو ایک شخص کا ابو زمعہ جس کا نام زبیر بن عوام جو تھے نا، یہ ان کے چچا تھے لیکن مسلمان نہیں ہوئے تھے. تو بتایا کہ وہ جو شخص جس نے اونٹنی کی کونچے کاٹی تھی وہ کس سے ملتا تھا، ابو زمعہ سے، جو قریشیوں میں سے تھا. اس کا نام قدار تھا، قدار یا قدار تھا، اسے بخاری نے روایت کیا. خیر، اس بدبخت نے وہ اونٹنی کی کونچے کاٹ ڈالی، تلوار وغیرہ سے حملہ کر کے کاٹی. اونٹنی نے ایک بہت زوردار چیخ ماری تھی اور وہ پہاڑ میں غائب ہو گئی تھی، کیونکہ معجزے کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا نا، معجزے کو کوئی ہرا نہیں سکتا، تو وہ غائب ہو گئی.
فأقروها فأصبحوا نادمين، تو انہوں نے کونچے کاٹ ڈالی اس کی. کونچے کسے کہتے ہیں؟ پاؤں کی رگیں، یہ جو جہاں ٹخنا ہوتا ہے نا، ٹخنے کے پاس جو پیچھے کا حصہ ہوتا ہے، جہاں پاؤں کا جو ہیل ایریا ہوتا ہے نا، ہیل ایریا کے اوپر کا حصہ ہوتا ہے نا، جہاں ٹخنے کے قریب، یہاں پیچھے نسیں ہوتی ہیں، اس کو کاٹ ڈالا، پاؤں کی رگیں کاٹ ڈالی. یہاں سے خون بہتا جائے تو جانور تھوڑے ٹائم میں پھر مر جاتا ہے، فوری طور پر ہلاک نہیں ہوتا، لیکن جیسے جیسے اس کا خون بہتا جائے گا وہ مر جائے گا. فَأَقَرُوْهَا، کاٹی تو ایک ہی شخص نے تھی، قیدار نے کاٹی تھی، لیکن کہا جا رہا ہے ان سب نے کونچے کاٹ ڈالی، کیونکہ کرنے والا تو ایک تھا، حامی بھرنے والے سارے کے سارے تھے. فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ، تو وہ ہو گئے نادم ہونے والے. ان کو صالح علیہ السلام نے 3 دن کا کہا تھا کہ 3 دن کے اندر عذاب آئے گا، لیکن انہوں نے انا کا مسئلہ بنایا، توبہ بھی نہیں کی، حالانکہ ان کو 3 دن کی اور مہلت ملی تھی. فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ، پھر پکڑ لیا ان کو عذاب نے. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، یہ عذاب سے دوچار ہوئے اور اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، لیکن اکثریت ایمان نہیں لاتی. تو پھر بے شک تیرا رب زبردست ہے، زبردست قوم سمود کے لیے، اور رحیم صالح علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں کے لیے. ان کو بڑا زبردست عذاب آیا تھا، 3 دن کا ان کو الٹیمیٹم دیا گیا تھا کہ 3 دن تک تم بے شک مزے کر لو، اب تم پر عذاب آئے گا. کہا جاتا ہے کہ صالح علیہ السلام پر ایمان لانے والے تقریباً 120 لوگ تھے. آپ دیکھیں یہ کیا کوانٹیٹی تھی صالح علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کی. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ یہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا نا، وما کان اکثرہم مؤمنین، اکثریت ایمان نہیں لاتی، 120 لوگ صرف صالح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے. ہر دور میں یہی معاملہ رہا کہ ایمان والے کم ہی رہے. سو کیا سبق ملتا ہے آپ کو اس سمود کے واقعے سے؟ کہ توبہ میں دیر نہ کریں، دوسرا تکبر سے پرہیز کریں. یہ غرور اور تکبر انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا، اور ان کو بڑا تکبر تھا، بڑا غرور تھا. اور پیروی مصلحین کی کرنی چاہیے. انہوں نے پیروی کن کی کی؟ مفسدین کی پیروی کی. اور بھی بہت سے اسباق اس میں مل سکتے ہیں، تھوڑا اور غور و فکر انشاءاللہ کریے گا کہ انسان کی پھر وہی بات کہ کامیابی اور اصلاح کا انحصار کس پر ہے؟ ایمان پر ہے. کہ جو شخص بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے، اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہے، تو اس کا انحصار ایمان پر ہے. پھر اس کے بعد ایک اور قوم کا ذکر، کذبت قوم لوط، جھٹلایا قوم لوط نے المرسلین رسولوں کو. اذ قال لهم اخوهم لوط، جب کہا ان کو ان کے بھائی لوط علیہ السلام نے، الا تتقون، تم ڈرتے نہیں ہو؟ انی لکم رسول امین، فاتقوا اللہ واطیعون، وما اسألکم علیہ من اجر، ان اجری الا علی رب العالمین، اتأتون ذکرانا، کیا تم آتے ہو مردوں کے پاس، من العالمین، جہان والوں میں سے. یعنی پوری دنیا میں تم ہی یہ کام کرتے ہو، کوئی اور یہ کام نہیں کرتا. وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ، اور تم چھوڑ دیتے ہو جو پیدا کیا تمہارے لیے ربکم، تمہارے رب نے، من ازواجکم، تمہاری بیویوں میں سے. چونکہ یہ اپنی بیویوں کو چھوڑ کر مردوں سے اپنی خواہش پوری کرتے تھے، یا پھر اپنی بیویوں سے غلط طریقے سے اپنی خواہش پوری کرتے تھے. یہ ہومو سیکشولز بھی تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ جو فطری طریقہ ہے جنسی خواہش کو پورا کرنے کا، یہ اس کے برعکس کیا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ایک طرح سے ان پر ناراض ہو رہے ہیں کہ وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، ان کے نبی کے ذریعے ان کو یہ بات بتائی گئی تھی لوط علیہ السلام کے ذریعے کہ یہ فطرت سے انحراف کر رہے ہیں. بل انتم قوم عادون، بلکہ تم قوم ہو حد سے گزرنے والی، غیر فطری طریقہ اختیار کرتے ہو، تم حد سے بڑے ہوئے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر ایک جنسی خواہش رکھی ہے، اور یہ ہر انسان کے اندر موجود ہے، اور اس کا ایک جائز طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا ہے. اور جو شخص
جائز طریقے سے اپنی اس خواہش کو پورا کرے تو وہ بھی اس کے لیے عبادت بن جاتا ہے، لیکن جیسا اللہ نے کہا ہے ویسا کرنا یہ اس کے لیے عبادت بن جاتا ہے، لیکن جو ایسا نہ کرے سو پھر وہ عادون ہے، عادون یعنی حد پار کر جانے والا۔ قالو انہوں نے کہا، لئلم البتہ اگر نہ، تنتہی تو باز آیا، پھر وہی بات کس چیز سے باز آیا، یہاں کس چیز سے باز آنے کا کہہ رہے ہیں قوم کہ تو ہمیں ہمارے اس کام سے مت روک، ہم جو کر رہے ہیں ہمیں کرنے دے، کوئی نصیحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی اللہ کی بات بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر اے لوط تو باز نہ آیا، لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُخْرَجِينَ، سوری البتہ تو ضرور ہو جائے گا من المخرجین، نکالے جانے والوں میں سے، یعنی اس بستی سے تجھے ہم نکال دیں گے، کیونکہ یہ ان کا ہوم لینڈ نہیں تھا، یہ لوط علیہ السلام یہی پیدا نہیں ہوئے تھے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ لوط علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہجرت کی تھی، جب وہ ہجرت کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ شام میں رہتے تھے تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو سدوم کی بستی کی طرف بھیجا تھا نبی بنا کر، حضرت لوط علیہ السلام کو، تو یہ ہجرت کر کے سدوم کی بستی میں آئے تھے۔ اب قوم کے لوگوں نے کہا کہ اگر تم ہمیں نصیحت کرنے سے باز نہیں آؤ گے تو ہم تمہیں اپنے اس علاقے سے نکال دیں گے۔ قال اس نے کہا، لوط علیہ السلام نے کہا، انی بے شک میں، لعملکم واسطے تمہارے عمل کے، من القالین کڑنے والوں میں سے ہوں، یعنی میں تمہارے اس عمل سے بیزار ہوں۔ عمل سے بیزاری ہے، دیکھیں لوگوں سے نہیں ہے، کیونکہ یہ دائی دین کی بہت بہترین صفت ہے کہ وہ گناہ سے بیزار ہوتا ہے، گناہ کرنے والوں سے نہیں۔ اگر ہم گناہ کرنے والوں سے بیزار ہو جائیں تو پھر کیا ہوگا، ہم اصلاح نہیں کر سکتے ان کی، ہمیں ان کے اس گناہ سے نفرت کرنی ہوتی ہے، اس شخص سے نہیں، تب ہی ہم محبت کے ساتھ کسی کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ یہ قالین کا جو لفظ ہے نا، یہ گوشت کے بھوننے کو کہتے ہیں، روسٹڈ بیف جو ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں قالین، گوشت کے بھوننے کو کہتے ہیں یا روسٹ کرنے کو کہتے ہیں، سیکنے کو کہتے ہیں۔ مراد اس سے کسی سے ناراضگی کی وجہ سے بیزار ہونا، کسی سے ناراضگی کی وجہ سے بیزار ہونا۔ لیکن آپ یہاں ایک بہت اہم بات حضرت لوط علیہ السلام سے سیکھ سکتے ہیں، وہی کیفیات جو شروع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی گئی تھی، لعلک باخع نفسک، سیم فیلنگز ہیں لوط علیہ السلام کی، اپنی قوم کے لیے پریشان ہیں۔ دوسرا آپ دیکھیے، ڈرتے نہیں تھے، قوم نے دھمکی دے دی تھی کہ ہم آپ کو یہاں سے نکال دیں گے، اگر آپ نصیحت کرنے سے باز نہیں آئے تو آپ کو یہ علاقہ چھوڑ کر جانا پڑے گا۔ اور یہ قوم جو تھی یہ گنے چنے لوگ نہیں تھے، یہ 400,000 کی تعداد میں تھے، یہ لوگ 400,000 قوم لوط، اور لوط علیہ السلام اکیلے، تو ڈرے نہیں، کمپرومائز نہیں کیا، سمجھوتا نہیں کیا کہ قوم جو کر رہی ہے اچھا بے شک کرتی رہے۔ کیا پتہ چلتا ہے اس سے کہ جو قبیح کام ہوتے ہیں اس پہ ایمانی غیرت ہونی چاہیے، اگر کچھ غلط ہوتا ہے تو اس کو غلط کہنے کی ہمت ہونی چاہیے، غلط کام کو جسٹیفائی نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، جو غلط کام ہوتے ہیں اس کو جسٹیفائی نہیں کرنا چاہیے، یعنی اس کی تاویل نہیں دینی چاہیے۔ جیسے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا کہ انی لعملکم من القالین، پھر فرمایا ربی نجینی، اے میرے رب نجات دے مجھ کو و اہلی اور میرے گھر والوں کو، مما یعملون، اس سے جو وہ عمل کر رہے ہیں، قوم جو عمل کر رہی ہے اللہ اس سے نجات دیتے، مجھ کو بھی اور میرے گھر والوں کو بھی۔ اور مما یعملون سے اس عمل کی سزا بھی مراد ہے اور عذاب بھی، اللہ اس عمل کی سزا سے تو بچا لے، اس عمل کے عذاب سے تو بچا لے مجھے بھی اور میرے گھر والوں کو بھی۔ فنجیناہ واہلہ اجمعین، تو نجات دی ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو، سب کے سب کو، الا عجوزن فی الغابرین، مگر ایک بڑھیا جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، یہ لوط علیہ السلام کی بیوی۔ لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی
یہ صرف اس کام کو غلط نہیں سمجھتی تھی. جیسے آج بھی آپ دیکھیں بہت سے لبرل لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جی اگر گیز ہیں، لیسبینز ہیں، ہوموسیکشلز جو ہیں، جو ہم جنسی کرتے ہیں، وہ بھی انسان ہیں، ان کو اگر اپنی خواہش یوں پوری کرنی ہے تو ہمیں کچھ کہنے کا کوئی حق نہیں. اور اگر آپ تو الحمدللہ بہت ماشاءاللہ ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں یہ چیز اتنے کھلے عام نہیں، اگر آپ ویسٹ کا کلچر دیکھیں تو آپ کانوں کو ہاتھ لگا لیں گے، اتنا گندا کلچر ہے. لوگوں کو یہ کنفرم ہوتا ہے کہ یہ گے ہیں، یہ لیسبینز ہیں، ہوموسیکشلز جن کو کہا جاتا ہے، ان کو قانونی حیثیت حاصل ہے، لوگ ان کے ساتھ ملتے جلتے ہیں، برا نہیں سمجھتے، غلط نہیں سمجھتے. اور وہ گیز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم اس پر پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی عورت سے کوئی اٹریکشن نہیں ہوتی، ہم مرد ہیں، مردوں سے اٹریکشن ہوتی. اور اسی طرح سے عورتیں بھی ہیں، اور قانونی حیثیت ان کو حاصل ہو گئی ہے کہ جیسے ایک مرد اور عورت شوہر اور بیوی کی حیثیت رکھتے ہیں اور ایک جائز رشتے کے ساتھ معاشرے میں رہتے ہیں، بالکل اسی طرح سے کتنے ممالک میں ان کو بھی یہ قانونی حیثیت دے دی گئی ہے. وہی بات اللہ تعالیٰ، ایک مسلم عورت، ظاہر نبی کی بیوی کوئی کافر تو نہیں ہو سکتی، لیکن اس کی ہمدردیاں اپنی قوم کے ساتھ تھیں اور وہ اس کام کو غلط نہیں سمجھتی تھی، اللہ نے کہا یہ بھی پیچھے رہے گی. الا عجوزن فی الغابرین، ایک ایسی بڑیا جو غابر بنے گی، غبار بن جائے گی، جیسے غبار پیچھے کوڑتا ہے نا، دھواں پیچھے کوڑتا ہے، ایسے یہ بھی پیچھے کو رہے گی. ثم دمرنا الاخرین، پھر تباہ کر دیا ہم نے دوسروں کو، بہت برا عذاب آیا تھا اس قوم پر. وامطرنا علیہم مطرا، اور برسائی ہم نے ان پر ایک بارش، یہ بارش جو تھی پتھروں کی بارش تھی. فساء، تو بہت بری تھی. مطر المنذرین، بارش ڈرائے جانے والوں کی، بہت زیادہ بری بارش، پتھروں کی بارش ان پر ہوئی تھی. اچھا، ان کی بیوی ان کے ساتھ ہی گئی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ جب یہ دھماکے پیچھے ہو رہے ہوں گے آپ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، جو آپ پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں یہ بات. لیکن ان کی بیوی نے جیسے ہی وہ دھماکے شروع ہوئے نا پیچھے، پیچھے مڑ کر دیکھا. اور پیچھے مڑ کر دیکھنا کس بات کی علامت تھی؟ وہ سمپتیز جو اپنی، وہ ہمدردیاں جو جڑی ہوئی تھی نا قوم کے ساتھ، تو اسی وقت ایک پتھر آ کر ان کی بیوی کو لگا اور وہ غبار بن کر رہی. اتنا بڑا سبق ہے اس واقعے میں تو، کہ نبی کی بیوی ہونا بھی لوط علیہ السلام کی بیوی کو بچا نہیں سکا، کہ یہ نبی کی بیوی بھی عذاب کا شکار ہوئی. بہت ضروری ہے عمل کرنا، قرآن اور سنت پر عمل کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ کل کو کوئی ہمیں بچا کر نہیں لے کر جائے گا. آج لوگوں کو دیکھیں کہتے ہیں کہ جی ہم فلاں پیر کے مرید ہیں تو ہم بچا لیے جائیں گے. ایسے کیسے کوئی بچا لیا جائے گا؟ اس گمراہی میں لوگ گھومتے پھرتے ہیں کہ اس کا دامن پکڑ کے اپنے بچے کو حفظ کرا کے ہم جنت میں چلے جائیں. ایسے کیسے کوئی جنت میں جا سکتا ہے بغیر عمل کیے؟ اور کتنے لوگ اسی سوچ میں چل رہے ہیں، اور کتنی غلط چیزوں کے ساتھ ہمدردیاں بھی ہوتی ہیں. آپ دیکھیں اپنوں کی ہی غلط چیزوں پر انسان آنکھیں بند کرتا ہے نا، انہوں نے اپنی قوم کے لوگوں کی غلط چیز پر آنکھیں بند کر دی. اوپر آپ دیکھیں حضرت لوط علیہ السلام نے ایسا نہیں کیا. لوط علیہ السلام نے کرٹیسائز کیا کہ میں تمہارے اس عمل سے بیزار ہوں، لیکن ان کی بیوی نے ایسا نہیں کہا. بلکہ ہم نے ان کے واقعے میں تو یہ بھی پڑھا تھا کہ جب فرشتے نوجوان لڑکوں کی شکل میں آئے تھے تو انہوں نے ہی جا کے اپنی قوم کے لوگوں کو بلایا تھا کہ ہمارے گھر بہت خوبصورت لڑکے آئے ہیں، تمہیں اپنی خواہش پوری کرنی ہو تو ہمارے گھر سے لے جانا ان کو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان فی ذلک لآیہ، یقیناً اس میں بھی البتہ ایک نشانی ہے. وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. پورا خطہ ارض جبرائیل امین نے اٹھایا، پتھروں کی بارش تو ہوئی ہوئی، اور اس کو اٹھایا اور پھر الٹا پلٹا پوری اس قوم لوط کو الٹا. وہی والی بات کہ انہوں نے فطرت کے طریقے کو الٹا کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو الٹا کر دیا. اور آج وہاں پر ڈیڈ سی ہے، بحر میت جس کو آپ کہتے ہیں، کہ وہ اتنی زور کا پھینکا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہ وہ زمین کے نیچے دھنس گیا اور آس پاس کا پانی اس کے اوپر جمع ہو گیا. آج بھی یہ بحر میت ہے، ڈیڈ سی جس کو آپ کہتے ہیں، اور اس میں کوئی لائف نہیں ہے، کوئی سمندری مخلوق اس میں نہیں ہے، رہ ہی نہیں سکتی. اور اس علاقے میں
جگہ جگہ پیٹرول گیس پایا جاتا ہے. جب وہ بلٹ کی طرح پتھر برس رہے تھے تو جگہ جگہ دھماکے ہو رہے تھے, جیسے چھوٹے چھوٹے بامبس پھینکے جاتے ہیں نا, بالکل اسی طرح کے تھے کہ اس طریقے سے وہ جگہ پھٹ رہی تھی اور پھر پورا برباد کر دیا. یعنی اس میں یہ قوم ختم ہو گئی تھی, پوری برباد ہو چکی تھی, لیکن پھر بھی اس قوم کے خطہ ارض کو اٹھا کے الٹا پلٹا گیا, تاکہ کیونکہ ہمیشہ آپ دیکھیے گا گناہ میں اور سزا میں مماثلت ہوتی ہے. جیسا گناہ ہوتا ہے اسی سینسٹیوٹی کے ساتھ سزا دی جاتی ہے, اس کے ساتھ سملر سزا دی جاتی ہے, ملتی جلتی. سو گناہ اور سزا میں مماثلت ہوتی ہے.